عزیز طلبہ طبقات، میڈیا سے خیریت سے ہوں گے؟ سٹی مٹ جماعت داہم 10th کلاس سائنس اسکول کی ایکسرسائز 1 پارٹ 2 کی کوشچن مارک کا وارٹ نمبر 9 پیش کر رہے ہیں۔ باقی سارے پارٹس ڈیجیٹل میڈیا سے پیش کیے جا چکے ہیں۔ اس طرح ایکسرسائز آج کمپلیٹ ہو جائے گی اور تداون جاری رہا، مزید بھی ایسی ویڈیوز پیش کرتے رہیں گے۔ باقی سارے اسٹیٹس کور کیے جائیں گے۔ کسی اسٹیٹمنٹ آپ دے سکتے ہیں کہ وہ ایکس ون ایس بی پلس ای اور ایکس ون ایس اے از اکول ٹو، اس کو اسٹینڈرڈ فارم پہ سب سے پہلے لگائیں گے۔ اس کے لیے جو نیچے ویلیوز ہیں ان کے ایل سی ایم سے دونوں طرف ملٹی پلائی کیجیے، اس لیے مجھے کچھ نہ ہو، اس لیے کہ آپ فارم لکھ سکتے ہیں۔ ملٹی پلائیں گے ایکس ون ایس بی ایس ون ایس اے آن بوتھ سائڈس، دونوں طرف اس سے ملٹی پلائی کیجیے۔ ایکس مائنس وی ایکس مائنس اے سے اس ویلیو کو ملٹی پلائی کیا پہلی والی، اور دوسری والی سے اس طرح سے بھی کی دوسری طرف، اور یہ سیکھے سے ویلی سے کراس آؤٹ کی، ایکس مائنس وی ایکس مائنس وی کراس آؤٹ ہو جائے گا، ایکس مائنس اے ایکس مائنس اے کراس آؤٹ ہو جائے گا، جب ویلی ایس کے کریں گی، اور یہ ہے اس کو ایکس مائنس اے سے ملٹی پلائی کریں گے، اسی طرح سے یہ دی ہے اس کو ایکس مائنس وی کے ساتھ، اور اس طرح سے یہ دوسری طرف دونوں ویلی سے وہاں ملٹی پلائی کیا گیا۔ اسی طرح فائل میتھڈ یا کوئی بھی اور یوز کر سکتے ہیں، اس طرح ویڈیوز میں اس کے دن دن کے سکھائے جا چکے ہیں۔ یہ چیز حاصل ہوئی ایکس وی مائنس ایکس مائنس بی ایکس پلس اے بی اور وائی ٹو ہے، ایک ایکس ملٹی پلائی کریں گے اے ایکس، اے کو ایک ساتھ کریں گے اے اسکوئر، پاور ون اوور ہائیڈ آف ٹو، اسی طرح سے بی کو ایکس سے بی ایکس، بی اور بی اسکوئر پلس مائنس مائنس ٹو کو سب سے ملٹی پلائی کریں گے، تو یہ سب ویلیوز ٹو کے ساتھ حاصل ہوں گی۔ اب سب کو لیفٹ ہینڈ سائڈ کے ویلیوز کو ٹرانسفر کیجیے جو رائٹ ہینڈ سائڈ پہ تھی، تو ایکس کے ادھر آپ کے مائنس میں ہو جائے گا، ایکس آلریڈی مائنس میں ہے، ایک پھر بن گیا، اور جو ابھی تھی ان کے ساتھ سرٹیک کرتے جائیے، ٹو ایکس کے اور ای ایکس ادھر آ چکی ہیں، اسی طرح سے ڈی ایکس ہے یہاں سے، اور پھر ایکس ادھر سے یہاں کے پلس ہو گیا، اس کا ٹو بی ایس سی طرح کے پلس ہو گیا، اور بی طرح کے مائنس ہو گیا، اور اس سائڈ پہ آلریڈی بی ایس کے اور بی اسکیئر تھا۔ اگر آپ غور سے دیکھیں تو یہ مخصوص ویلیوز ترتیب میں اس لیے دی گئی ہیں کہ یہ فارمولا کی صورت کہیں گی، اب ٹو ایکس کے ٹو سے لے لیتا اے ایکس اور ٹو ایکس ملا کے اے ایکس، اور بی ایکس اور ٹو بی ایس ملا کے ٹی بی ایکس حاصل ہوگا، اور ان ویلیوز کو ہوں گا کلاس کے رینج کیجیے۔ سب ویلیوز کو دیکھیں کہ اگر آپ دوسری طرف دیکھا جائے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سائن تبدیلی ہوگی، یہ مائنس میں تھا پلس میں ہو گیا، پلس میں تھا مائنس میں، پلس میں تھا مائنس میں، مائنس تھی پلس میں، اسی طرح سے یہ دونوں سائن پلس میں ہو گئے۔ وہ تو اب ایک دیتا شے میں ہیں، سینٹر پاسٹ بھی ہیں، یہ وجہ یہ پاسٹ اور اس میں درکار ہوتا ہے، بہت دیتا رہتا ہے، تو ٹو ایکس کے اور یہ ایکس ون ریٹرن سینٹر پاسٹ دیکھ سکتے ہیں، یہ ایکس ٹو اور بی ایکس، یہ ایکس والی فارم اور یہ سی کانسٹنٹ ہے، تو اے جو ہے اس سے یہ ٹو حاصل ہوا، بی کے لیے یہ حاصل ہوئی مائنس انٹو تھری اے پلس تھری بی، اور سی کے لیے پلس بی ہو، اس کے لیے فارمولا جیسا کہ کرتا ہے، تو اے بی اے سے اور بی سے یہ اے پلس بی ہو، اس سے فارمولا ہوتا ہے، کیا فارمولا ہے، آپ کوڈریٹک فارمولا لکھیے اور اس میں ویلیو سب کو لکھیے، یہ کوڈریٹک فارمولا ہے، اس میں ایک سی ویلیو اسپورٹ کی گئی، تو بی ویلیو کوٹ کی مائنس ون ٹو تھری دس تھری، اسی طرح سے یہاں بی اسکیئر ہے، اس کی ویلیو پلس کر دے گیا، اور دو اے اور سی کی ویلیو ہے، ٹو اے ٹو کو ٹو کے ساتھ یہ مائنس ون مائنس ون کی ویلیو کے پلس ہو پلس مائنس، یہاں پہ اے پلس بی کا اوپن کیجیے، نان اسکیئر پلس اے بی اے بی پلس بی سے رکھ بی سے حاصل ہوا، اس کے بعد فور ٹو ایٹ ہے، اور ایک پلس ٹو سے فور ٹو اوپن کیجیے، ایٹ کے فور ہے، اور مائنس کے سے اے کے سے مائنس کریں تو اے کے حاصل ہوگا، اسی طرح سے اے کے لیے سی کے کو سالو کریں تو ایٹ کے حاصل ہوگا، مائنس کے اور ایٹ کے سے حاصل کیجیے تو پلس ابھی حاصل ہوگا، یہ ویلیوز حاصل ہوئی اے سے پلس ٹو کی پلس بی اسکیئر، اور نیچے ٹو ٹو زار فور
अब हम देख सकते हैं कि ए प्लस क्रॉसिंग है और फॉर्मूला है कि इसके साथ कैंसिल हो जाएगा तो प्लस माइनस ए बी वाई। तो एक दफ़ा इस सेकेंड था इसको सॉल्व कीजिए, एक दफ़ा माइनस में, माइनस में दोनों वैल्यू से साइन चेंज हो जाएंगे, यहाँ पर रिड्यूस कर करें तो ए प्लस बी हासिल होता है, यहाँ पे सभी जगह थ्री और ए फोर ए बी फोर बी, यहाँ पर फोर कॉमन दे दीजिए, कॉमन लेकर इसके साथ रिड्यूस हो जाएगा, यहाँ पर माइनस से साइन चेंज होंगे वैल्यूज के, ए प्लस टू भी हासिल होगा, टू कॉमन ले दीजिए तो वन सा टू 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 जो फोर, तो ए प्लस बी और ए प्लस बी ओवर टू हासिल हुआ। सोल्यूशन सेट की शुरू में दिया आंसर, या आप एसएस भी देख सकते हैं, दोनों वैल्यूज को हमारे चैनल को इसी तरह से सब्सक्राइब करते रहिए, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, घंटी का कमरे क्लिक करना मत भूलिए ताकि हम आपके लिए ऐसी वीडियोस बनाते रहें। अपना ख्याल रखिएगा दोस्तों, आस पास के लोगों का, कमेंट्स के ज़रिए भी आप मज़ीद बता सकते हैं आपको किसी मौजू पे वीडियोस दरकार हों किसी चैप्टर की, इंशाल्लाह हम इस सिलसिला जारी रखेंगे और इसमें आपके तमाम सब्जी इजाफा और बेहतरी लाएंगे। बाय।